کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے جس کے نور سے. چلو تھوڑی دیر کے لیے لائٹ بند کر دو, دو منٹ ہم اللہ کا ذکر کریں گے اور اس کے بعد پھر دعا کریں گے انشاءاللہ. اور کوئی کام تو نہیں نا قاری صاحب؟ ٹھیک ہے تو سب لائٹ بند کر دیں اور شروع کریں. ایک ساتھ میں آواز سے, بلند آواز سے پڑھیں, اللہ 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 بلند آواز سے, اللہ کو اللہ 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 لا مقصود الا الله لا مشغود الا الله لا موجود الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله لا وهاب الا الله لا تواب الا الله لا سميع الا الله لا بصير الا الله لا حكيم الا الله لا حليم الا الله لا غفور الا الله لا شكور الا الله لا ودود الا الله لا اله الا الله لا اله إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. بھائی رجب کا مہینہ, میری زبان پر محمد, آپ کی زبان پر صلی اللہ علیہ وسلم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وشفيعنا محمد وسندنا محمد ومولانا محمد محمد المصطفى محمد المرتضى محمد المجتبى محمد كليم الله محمد حبيب الله محمد صفي الله محمد نجي الله محمد عبد الله محمد رسول الله محمد البشير محمد النذير محمد السراج محمد المنير محمد المقتصد محمد الحسيب محمد الرؤوف محمد الرحيم محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد صلى الله عليه وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. بھائی دعا کریں گے انشاءاللہ. اس سے پہلے میں ہمارے جیتالی سے آنے والے مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کروں گا. ہمارے سعید بھائی ماشاءاللہ نکاح سے وابستہ ہو گئے, اللہ خوب رحمت اور برکت عطا فرمائے. اور ایک بہت دکھ کی خبر کاری وسیع صاحب سنانے جا رہا ہوں. یہ جو مائک سسٹم والے ہیں مولانا یعقوب صاحب جو اس کے مین ذمہ دار ہیں, یہ اتوار کے دن تقریباً شام کو ان کے بیٹا
यहाँ बाइक पर अंकलेश्वर की तरफ था और एक एक्सीडेंट हुआ जिसमें इनके बेटे का इंतकाल हो गया। दुआ करें कि अल्लाह मरहूम की मगफिरत फरमावे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 3 मर्तबा सब लोग कुल अल्लाहु अहद पढ़कर मौलाना याकूब साहब के बेटे को सवाब पहुँचा दो। मेरे साथ में पढ़ो, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद व लम यूलद व लम يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، يكن له كفوا احد. اور غالبا ان کے بیٹے کے ساتھ ان کی بہو یعنی وہ بیوی بھی ان کی تھی، وہ بھی ہسپتال میں ایڈمٹ ہے. بیٹے کا تو انتقال آن دا اسپاٹ ہو گیا، اور اللہ وہ جو ان کی بہو ہے اللہ اس کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے. درود شریف پڑھیں، اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. بہت گنہ گار ہے اللہ، بہت گنہ گار ہے اللہ. رجب مہینہ ہے اللہ، اس مہینے میں برکتیں نازل فرما.